السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جاہلوں کی دنیا ہے. ایک شخص پڑھتا ہے اللہم صلی علی، ایک پڑھتا ہے اللہم صلی علی، جس نے صلی پڑھا اس نے بھی زیر پڑھا، جس نے صلی پڑھا اس نے بھی زیر ہی پڑھا. کوئی ہمیں بتائے نا اللہم صلی علی، یہ زیر نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ یہ زبر بھی نہیں ہے، پیش بھی نہیں ہے، زیر ہی تو ہے. یہ لہجہ ہے، عربی کے اندر لہجے جو ہیں معروف ہیں ایک کلمے کو پڑھنے کے لیے. جیسے آپ اردو زبان میں ایک ہی کلمہ ایک ہی بات مختلف لہجوں میں کی جاتی ہے، ایسے ہی عرب کے اندر لہجے معروف ہیں. قرآن کی قراتیں تو ویسے ہی معروف ہیں تو سب لوگ جانتے ہیں، لیکن ویسے بات کرنے میں یا کوئی عربی پڑھنے میں بھی لہجہ جو ہے عرب میں معروف ہے. صلی علی یا صلی علی، کوئی شخص ہمیں بتائے نا زیر کے علاوہ یہاں کیا پڑھا جا رہا ہے. ہمارے بھائی بھی غور نہیں کرتے نا، ایک ہی چیز پر غور کریں نا کہ کوئی ایک دجال شخص جھوٹ بول رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ امام کعبہ غلط پڑھتے، وہ کہتے ہیں اللہم صلی علی، کہتا ہے اللہم صلی ہوتا ہے زیر ہے. تو بھائی صلی پڑھا تو پھر کیا پڑھا؟ پھر بھی تو زیر پڑھا. اس کو اعمالہ کہتے ہیں نا عربی زبان میں، جو قرات پڑھتے ہیں ان کو معلوم ہے اس بات کا، لیکن یہ جاہل کیا جانے.